ملتان پاکستان پیپلز پارٹی این اے 155 سے ٹکٹ امیدوار ڈاکٹر جوید صدیقی نور روحی سے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ ہماری پارٹی کی قیادت اور کارکنان متحد ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے جنید انور سے. جنید انور آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, اس وقت ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی قومی حلقہ 155 سے ٹکٹ کے امیدوار ڈاکٹر جاوید صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے جانیں گے کہ ان کی جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ہے کیا ٹکٹ کنفرم ہو گیا اور حلقے کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا سکوپ ہے, کیونکہ یہاں سے پیپلز پارٹی کے ایک دفعہ وہ ایم پی اے بی سی حلقے سے رہ چکے ہیں اور ایک دفعہ قومی اسمبلی کا انتخاب میں بھی حصہ لے چکے ہیں. فائنل ٹکٹ کا فیصلہ تو یقیناً پارلیمانی بورڈ کرتا ہے اور جو بھی پارٹی کی قیادت فیصلہ کرے گی ہم اس کو آن کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک 155 میں دیگر جماعتوں کا حال ہے, وہاں یہ ضرور ہے کہ پیپلز پارٹی نظریاتی طور پر اس وقت اپنے کارکنوں کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے. ہمارے اندر کوئی گروپنگ, کوئی دھڑے بندی نہیں ہے. اگر ہم پی ٹی اے کی طرف جاتے ہیں تو اس شہر کی صورتحال کو آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ یہاں جتنے امیدواران آئے کھڑے ہیں ان میں نظریاتی امیدوار کوئی نہیں ہے. سارے ایم این اے بننا چاہتے ہیں. یہی پوزیشن ملتان شہر میں اور خاص طور پہ 155 میں دیکھیں تو یہاں نون لیگ کی طرف سے جو ہے شدید دھڑے بندی اخبارات میں سامنے آ رہی ہے, بیانات میں سامنے آ رہی ہے, امیدواران میں سامنے آ رہی ہے. جاوید ہاشمی صاحب چاہتے کہہ رہے ہیں کہ مجھے نواز شریف نے کہا میں لڑوں گا. آصف رجوانہ صاحب کلیم کرتے ہیں کہ چونکہ میرے والد صاحب گورنر ہیں مجھے گو ہیڈ ملا ہے, قیادت نے کہا ہے تو میں ایم این اے کا امیدوار ہوں, وہ کمپین ایم این اے کر رہے ہیں. طارق رشید صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں ایکس ایم این اے رہ چکا ہوں, ٹکٹ مجھے قیادت نے کنفرم کر دی ہے. تو وہ ایک عجیب و غریب کھینچا تانی ان کے درمیان آپس میں کشمکش ہے. ہمارے چیئرمین کا بھی نے بھی کہا ہے کارکنان کو ہم فعال کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی کے کارکن جو تھوڑا مایوسی کی وجہ سے تھوڑا سا گھر بیٹھ گئے تھے, اس الیکشن میں اگر بے نظیر اور بھٹو کا پرچم تھام کر ایک مرتبہ نکل آئے تو اگر جیل نے جب بھی جو اس سے الیکشن لڑا ہے تو آپ کو پتا ہے ہم نے الیکشن جیتا ہے. جی بالکل, جو ڈاکٹر جاوید صدیقی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ این 155 سے ٹکٹ کے امیدوار ہیں, ان کا کہنا تھا کہ یہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر جو ہے گروپنگ نہیں ہے جس کی وجہ سے کارکن جو متحد ہیں اس حلقے میں, اور اس حلقے کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے 5 سالہ دور کے اندر جو تاریخی جو کام کروائے ہیں حلقے کے جو عوام ہیں اس کی بنیاد پر انہیں ووٹ دیں گے. جی